बेटा, जिन कौमों ने तरक्की की है ना दुनिया में, तो उनमें एक टीम वर्क होता है। वो टीम वर्क के ज़रिए तरक्की करते हैं। उनकी कोई पॉलिसियाँ होती हैं। तो हमारे यहाँ यही वजह है कि जब भी कोई काम करता है ना, तो उसको काम करने नहीं देते, और उसकी टांगें खींचने वाले ज़्यादा लोग होते हैं, तंज करने वाले लोग ज़्यादा होते हैं। हालांकि ये नहीं होना चाहिए। उनको काम करने देना चाहिए, देखना चाहिए ये क्या करते हैं। सर जी, जब मेरे पास पैसे आते हैं ना, तो मुझे इतनी खुशी नहीं होती। जब मेरे पास से पैसे लोगों को मैं देता हूँ, अपनी जेब से लोग कमाते हैं तो पैसे देता हूँ, तो इस खुशी की वजह से यकीन करो मैं सारी रात सो नहीं पाता। तो यही मैं सोचता हूँ कि या अल्लाह, तूने मुझे इतना कर दिया, कि इतना करम कर दिया कि आज मैं लोगों को पैसे बांट रहा हूँ, दे रहा हूँ, और मैं खुश होता हूँ। कोई भी काम शुरू करने से पहले ना उसके डिप्लोमे किए जाते हैं, डिग्रियां हासिल की जाती हैं, उस काम को सीखा जाता है। तो हमारा ये दावा है कि कोई भी बंदा, पाकिस्तानी शहरी कोई भी आए, 10 साल से बच्चे से लेकर 100 साल के बाबे तक, ठीक है जी, ख़वातीन समेत आएँ, हमसे पूछें, सीखें, और फौरी तौर पे पैसे कमाना शुरू कर दें। गुजरांवाला में बैठा हूँ, मेन गुजरांवाला सिटी में। तो जो मुझसे मिलकर लोग काम करते हैं पूरे पाकिस्तान के चारों सूबों से, तो वो अपने घरों में बैठकर पैसे कमा रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा नहीं कर सकता कि अल्लाह ताला का कितना करम है मुझ पर। यकीन माने कि जो काम मैं आपको बताने जा रहा हूँ ना, अगर आपको करना आ गया, तो दुनिया के सारे काम आप भूल जाएंगे, सब कुछ भूल जाएंगे कि हमने क्या किया है या आगे क्या करना है। यकीन करें, अगर आपको ये काम करना आ गया। दुख होता है कि जब बच्चे, हमारे नौजवान नस्ल पाकिस्तानी, जब बाहर जाते हैं ना, तो बाहर जाके भी वो कामयाब नहीं होते। तो हमें अक्सर कॉलें आती हैं कि हम इधर आए हुए हैं, मलेशिया में, सऊदीया में, दुबई में, तो अंकल जी हमें काम नहीं मिल रहा, हम बहुत परेशान हैं, अगर हम पाकिस्तान आएँ तो हमें बिज़नेस कराएंगे आप? तो यकीन माने कि आप इधर आएँ, हम बिज़नेस कराएंगे, लेकिन हमारी शर्तें माननी होंगी। जिस तरह हम बताएंगे वैसे काम करना होगा। तो हम 100% गारंटी देता हूँ मैं कि आप कामयाब होंगे। पाकिस्तान की 75 साल तारीख में कोई भी ऐसा बिजनेस नहीं बता सका जो मैं बिजनेस आपको बताने जा रहा सर हूँ। परवेज, बड़ी अजीब बात है। आप कह रहे हैं कि आप जो बिजनेस बताएंगे कभी फ्लॉप हो ही नहीं सकता। जितने मर्जी लोग आपके साथ मिलकर कारोबार करें, आप उनको कामयाब करवाएंगे, और बेशुमार लोग हज़ारों की तादाद में आपके साथ मिलकर कारोबार भी कर रहे हैं। आप गुजरांवाला में बैठे हैं, पाकिस्तान भर में लोग आपके साथ अटैच्ड हैं, पैसा कमा रहे हैं। हर कारोबार मंदी का शिकार है। आपका बिजनेस आइडिया इतना कामयाब क्यों है? अजमल भाई, ये बिज़नेस आइडिया इसलिए कामयाब है कि ये आपने 40 दिन का पैकेज है। जब दिन गुजरते जाएंगे तो ये पैकेज ख़त्म होगा। 40 दिन के बाद हम वो अपना माल वापस लेते हैं, और डबल पैसे देते हैं कस्टमर को। उनकी मजदूरी, उनकी मेहनत जब उनके हवाले करते हैं, तो हमें बहुत दिली सुकून मिलता है। अच्छा, आपके पास तो सारा डाटा है, आपके पास सारा एनालिसिस है, तजज़िया है। बेशुमार लोग आपके साथ मिलकर कारोबार होते करते हैं। बेशुमार लोग सर कामयाबी से पैसे भी कमाते हैं। बेशुमार लोग फ्लॉप भी होते हैं। मुझे बताइएगा, जो लोग फ्लॉप होते हैं वो किन वजूहात की वजह से होते हैं, और जो लोग कामयाब होते हैं किन खसूसियात की वजह से कामयाब होते हैं? जो लोग अजमल भाई फ्लॉप होते हैं ना, वो बड़ा समझाते हैं हम उन लोगों के, ऐसे केयर करनी है, ऐसे रखने हैं, वो उनको वो टाइम उतना नहीं दे पाते। ओके। ठीक है जी। तो जो लोग कामयाब होते हैं उनको शौक होता है। पहले नंबर पे शौक होना चाहिए इंसान को। जब शौक होगा ना किसी को भी, ख़वातीन है, मेरी कोई बहन है, मेरी कोई बेटी है, भाई है, बेटा है, तो यकीन माने कि शौक वाला आदमी जो है ना, वो कामयाब ज़रूर होता है, 100% होता है। चलिए सर, ये बिजनेस क्या है, कैसे किया जाता है? ये बिज़नेस इंडोनेशियन चूज़े होते हैं हमारे पास, अजमल भाई, मुर्गी हैं ब्रीडर, तो हम चूज़े सेल करते हैं। ओके। तो ये पैकेज है, मुख्तलिफ 4-5 पैकेज हैं। ठीक है जी। 7,000 का चूज़ा दे रहे हैं हम 8-10 दिन का, और 14,000 का वापस लेते हैं 40 दिन बाद। ये पहला स्टेप है हमारा। इसके बाद फिर दूसरा स्टेप है, तीसरा है, चौथा है, ऐसे ये चलता है सिस्टम। अच्छा, ये स्टेप्स वजाहत से बताइएगा, लेकिन ये भी बताइएगा पहले कि आप पे तंज की जाती है। चंद लोग कहते हैं जी ये लोगों को चूज़ा देते हैं फिर वापस लेते हैं, लेकिन चूज़ा आपका बचता नहीं। पता नहीं आप कौन सी चीज़ उनको दे देते हैं कि चूज़ा नहीं बच पाता। वो जब वो चूज़ा आपके पास वापस ही नहीं आएगा, आपको पैसे नहीं देने पड़ेंगे, आपने तो उनको महंगा चूज़ा दे लिया। तो क्या ये ऐसी बातें ठीक है? नहीं अजमल भाई, ऐसी बातें बिल्कुल दुरुस्त नहीं हैं ये। हमारे पास बहुत कस्टमर आते हैं, हम अपने चैनल पे वीडियो लगाते भी हैं कि लो जी, इतने चूज़े लेके गए थे भाई साहब, ये इतने वापस लेके आए। ये रज़ाक साहब 15 चूज़े लेके गए थे, 12 वापस लेके आए हैं। हमीद साहब ये 20 चूज़े लेके गए थे, 18 वापस लेके आए हैं। हमने सारी ये वीडियो लगाई हैं और पैसे भी दिए हैं लोगों को। कोई बंदा ऐसा नहीं कह सकता कि चूज़े इनके जाते वक्त ही मर गए। ऐसा हरगिज़ नहीं है, बिल्कुल नहीं है ऐसा। चलें,
پھر یہ کامن سینس بیس کویشچن ہے سر کہ آپ کے پاس اتنا چوزا کہاں سے آتا ہے، جاتا کہاں ہے، کہاں جاتا ہے یہ عام سمانی کا چوزا؟ ہاں جی اجمل بھائی، یہ بڑے ہو کے بریڈر ہمارے پاس ہی ٹھہر جاتے ہیں. ابھی تو ادھر ہی چل رہا ہے پاکستان میں، انشاءاللہ باہر بھی جائے گا یہ. تو جب چھوٹا چوزا جاتا ہے 7,000 کا تو واپس آتا ہے 40 دن بعد، وہ 1.5 ماہ کا ہو جاتا ہے، پھر جاتا ہے وہ 14,000 کا، پھر 20,000 کا واپس آ جاتا ہے. ایسی سرکڑ یہ کر رہا ہے. تو ٹھیک ہے، پاکستان پورا انشاءاللہ کام کر رہا ہے آپ کے ماشاءاللہ. 3 پیکیجز ہیں سر، ہاں جی 3-4 پیکج ہیں مختلف. بتائیے گا ذرا پیکیجز. پہلا پیکج ہے یہ 7,000 کا چوزا دے رہے ہیں ہم ناظرین 8-10,000 روپے کا، اور 40 دن بعد 14,000 کا واپس لے رہے ہیں. اوکے پھر 14,000 کا دیتے ہیں ہم چوزا وہی، پھر 40 دن کے بعد 20,000 کا واپس لیتے ہیں. اوکے اور اس کے بعد 20,000 کی ہم دے دیتے ہیں کسٹمر کو، سیل کر دیتے ہیں. تو 2 ماہ کا پیکج ہے اس کے بعد 60 دن کا، تو 60 دن بعد 30,000 کا ہم واپس لیتے ہیں. اس وقت چوزے کی عمر تقریباً 4.5-5 ماہ ہو جاتی ہے. چلیں مجھے بتائیے گا، سب سے مشکل بات یہ ہے کہ جب لوگوں کو پیسے دیے جائیں، لینا آسان ہے، دینا بڑا مشکل ہے. جب لوگ آپ کے پاس چوزے واپس لے کے آتے ہیں، آپ کو اتنے پیسے دینا پڑتے ہیں، دیتے وقت کوئی نخرے تو نہیں کرتے آپ؟ نہیں الحمدللہ ہم نے کبھی ایسا نہیں کیا، بلکہ اس چیز پہ بہت ہم غور کرتے ہیں. باقی لیبر کو بھی میں سمجھاتا رہتا ہوں، اپنے کاشف کو بھی اور دوسرے لوگوں کو بھی، کہ ایسی بات ہرگز نہ کیا کریں. چائے پانی کھانا کسٹمر کو کھلائیں، جب واپس دینے آئے تو خوش ہوا کرو. ہمارے حضور پاک کا فرمان ہے کہ جب چیز گاہک واپس لے کے آئے تو خوش ہو. اجمل بھائی آج تک آپ نے مجھ سے سوال کیے، بہت زیادہ کیے ہیں، تو میں نے جواب دیے ہیں ماشاءاللہ. ایسے آج میں آپ سے ایک سوال کروں گا، آپ نے جواب دینا ہے، آپ کے ویور نے جواب دینا ہے. ٹھیک ہے جی. میرا سوال یہ ہے کہ اکثر لوگوں کا نہیں، یہ تنقید کرتے ہیں، کمنٹ بھی کرتے ہیں، یہ پاگل ہیں، یہ خود کیوں نہیں پال لیتے، یہ 7,000 کا 14,000 ہمیں دیں گے 40 دن بعد، یہ بیوقوف ہیں، یہ ہمیں بیوقوف سمجھتے ہیں. ایسی باتیں بہت سے لوگ کرتے ہیں. تو میں آپ کو بھی، آپ سے بھی پوچھنا چاہتا ہوں، آپ کے ویور سے بھی، جب وہ چوزا جو بلیلر ہم پاکستان میں کھاتے ہیں ادھر گوشت، وہ چوزا کتنے کا ملتا ہے جب فارمنگ کرنی ہو؟ ملتا ہوگا جی 70-80 روپے، 100 کا ملتا ہوگا. 70-80 روپے کا ملتا ہے، 100 روپے لگا لیں، ٹھیک ہے 100 جی. روپے کا چوزا ملتا ہے. وہ اجمل بھائی چوزا جب 100 روپے کا لیں گے ہم، فارمنگ کریں گے اس کی، تو کتنے دیر میں وہ تیار ہوتا ہے؟ 40-45 دن میں میرے خیال 40 دن میں وہ ناظرین تیار ہو جاتا ہے. تو آپ یہ بتائیں کہ 40 دن بعد 100 روپے کا چوزا لے کر وہ 200 کا بکتا ہے، اس کی قیمت مارکیٹ میں 700-800 روپے ہو جاتی ہے. ایسے ہی. ٹھیک ہے جی. اس کا وزن تقریباً 2.25 کلو ہو جاتا ہے. ایسے ہی. تو یہ 7,000 والا چوزا 40 دن بعد ڈبل کیوں نہیں ہو سکتا؟ اچھا چلیں ٹھیک ہے جی. ٹھیک. آپ کے ویور یہ بتائیں کہ یہ کیوں نہیں ہو سکتا؟ مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کیونکہ یہ مہنگی بریڈ ہے. یہ اسی طرح سٹیپ بائی سٹیپ چلتی ہے. وہ 100 روپے کا چوزا جب آپ پالتے ہیں 40 دن میں وہ مارکیٹ میں 700-800 روپے کا ہو جاتا ہے. تو یہ 7,000 والا چوزا بھی 14,000 کا ہو سکتا ہے. چلیں یہ کوئی سر، ہو گیا، ناممکن نہیں ہے. ہم نے مان لیا ہو گیا سر. لیکن جب اس طرح کا بزنس ہم کوئی آفر کرتے ہیں تو لوگ نا شک کی نظروں سے دیکھتے ہیں، یقین نہیں کرتے. لوگ آپ کی باتوں پہ یقین کیسے کریں؟ کیا گارنٹی وارنٹی ہے اس کی؟ اس کی گارنٹی پوری ہے الحمدللہ. ادھر آئیں، ہمارے پاس بیٹھیں، ہم سے گفتگو کریں. ہم یہ نہیں کہتے کہ بس ہمارے اکاؤنٹ میں پیسے ڈالو، نہیں، ہم کہتے ہیں کہ بھائی جان ادھر آؤ، وزٹ کرو، ہمارے پاس بیٹھو، ایگریمنٹ دیکھو، ہماری گفتگو سنو. انشاءاللہ جو لوگ لے گئے ہیں ان سے بات کرا دیں گے ہم. تو آپ کریں، پوچھیں ان سے. ایسے کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ ہم وہ نخرے کریں گے بعد میں یا فون نہیں اٹھائیں گے. یہ بات ہرگز نہیں. اگر ہم ایسا کریں تو ہمارا بزنس 1-2 مہینے کے بعد بند ہو جائے. چلیں جی، اینڈ پہ نا رابطہ کرنے کا طریقہ کار بتائیے گا، اور پھر مجھے اینڈ پہ کوئی ایسی بات جو میں اس بزنس کے حوالے سے نہیں پوچھ پایا، پاکستانی ویورز کو آپ بتانا چاہیں. رابطے کا طریقہ، ہاں جی، یہ گجرانوالہ کنگنی والا بائی پاس ہمارا ایڈریس ہے، لوکیشن ہے گجرانوالہ کنگنی والا بائی پاس نزد مشرق سائنس کالج کے بالکل سامنے گلی میں فارم ہے. ٹھیک ہے جی. باہر فلیکسیں لگی ہوئی ہیں. ٹائم ہے ہمارا صبح 10 بجے سے لے کے شام 8 بجے تک، اور ہمارے ڈاکٹر صاحب کا ٹائم ہے صبح 10 بجے سے لے کے شام 6 بجے تک. ہمارے ڈاکٹر سے آپ کال کر سکتے ہیں، آپ کو فری مشورے دیں گے میڈیسن کے حوالے سے ہر وقت. واٹس اپ نمبر ان کا بھی آپ کو بتائیں گے. جو بھی کسٹمر آئے گا ان کو ہم لکھ کر دیں گے واٹس اپ نمبر ڈاکٹر صاحب کا. ٹھیک ہے جی. وہ اسکرین پہ ہم نمبر نہیں دے سکتے. جب گاہک ہم سے خریدے گا نا چوزے تو وہ نمبر دیں گے ہم. اور اجمل بھائی اینڈ پہ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو بزنس کے بارے آپ کہتے ہیں نا، گاہک کہتے ہیں، تو وہ مجھ سے رابطہ کر لیا کریں، مجھ سے پوچھ لیا کریں، مجھ سے بزنس کرنا ہے تو پھر فیصلہ کیا کریں. ویسے ہی تنقید کرنا نہیں مناسب ہے. تو یہی بات بس میں کہنا چاہتا چلیں ہوں. پرویز صاحب، زندہ باد. میری ایک ہی ریکویسٹ ہے، ہر دفعہ آپ سے کہتا ہوں، میرے بڑے بھائیوں کی طرح ہیں کہ اسی طرح درد کے ساتھ، ایمانداری کے ساتھ، دیانتداری کے ساتھ کام کرتے رہیں.
میرے ویورز کی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ. ہاں جی. تو ٹھیک ہے اجمل بھائی, میں پھر کہتا ہوں ناظرین کو, اگر کسی کو گلا شکوہ ہے تو مجھ سے فون کریں. کاشف سے ہے کہ گلا شکوہ, مجھے کال کریں, مجھے بتائیں. ٹھیک ہے جی, ہم یہ ساری باتیں کہتے ہیں. اور آخر میں وہ شعر پڑھتا ہوں اجمل صاحب کی ویڈیو میں, وہ بہت سے لوگوں نے مجھے کہا ہے کہ وہ بہت اچھا لگا, تو میں پھر آج پڑھوں گا شعر, وہ کہوں گا. جی جی. تو یہ خزاں کے پتے تمہیں کیا دیں گے, یہ خزاں کے پتے تمہیں کیا دیں گے, اگر ہے تمنا بہار کی تو آؤ ہمارے ساتھ.